बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 अप्रैल बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट की मंजूरी दी गई है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। हाई कोर्ट के 6 एडिशनल जजेस का तकर्रुर किया गया है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और साथ खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से एक बड़ा इक़दाम उठाया गया है, उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और आखिर में हम बात करेंगे लापता अफराद कमीशन की कार्रवाई से मुतल्लिक़ जो मुतअद्दिद अफराद मंजर आम पर आए हैं और जो रिपोर्ट पेश की गई है उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले से। आप जानते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के हवाले से मैंने भी ये बात की थी, बल्कि एतराज़ उठाया था आप सब की जानिब से कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत में कुछ ऐसे वज़रा हैं जो कारकर्दगी तो जिनकी कोई नहीं है, लेकिन उनका काम भी वही फ़ोटो सेशन है जो पंजाब की टिकटॉकर हुकूमत कर रही है। और उनका काम सिर्फ तस्वीरें बनाना और 50-50 रुपए की ईदी दी जा रही है बच्चों को, और उनकी तस्वीरों को बग़ैर ब्लर किए उनकी तस्वीरों को सोशल मीडिया पर लगाया जा रहा था। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के चंद जो वो उनकी जानिब से जो उनके वज़रा थे या उनके मशीर थे। अब इस पर फिर सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा बात हुई, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ किया गया। ये कहा गया कि अगर यही काम आपने करना था तो फिर आप में और जो फॉर्म 47 वाली हुकूमत है उसमें क्या फ़र्क रह जाता है। तो उसमें फिर अब वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने बाकायदा तौर पर अहकामात जारी कर दिए हैं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने मुस्तहिकीन में ईद पैकेज तकसीम करने की तस्वीर शाये करने पर शदीद बरहमी का इजहार किया है। अली अमीन गंडापुर ने मामले के बारे में मुतल्लिका सरकारी हुकाम और अवामी नुमाइंदों से वज़ाहत तलब कर ली है। बाकायदा तौर पर शो काज नोटिस जारी कर दिया जिसमें मिशाल यूसुफजई है और बाकी लोग हैं। उन्होंने कहा यह अमल हुकूमती और पार्टी पॉलिसी की खिलाफ वर्जी है। ऐसा करने से पैकेज हासिल करने वाले मुस्तहिकीन की इज़्ज़त नफ्स मजरूह हुई है। वज़ीर आला ने कहा कि सूबाई हुकूमत ने शफाफ तरीके से 8.5 लाख मुस्तहिक ख़ानदानों को रमज़ान पैकेज दिया। मुस्तहिक ख़ानदानों की इज़्ज़त नफ्स के पेश नज़र रमज़ान पैकेज अकाउंट्स के ज़रिए तकसीम किया गया। उन्होंने कहा कि पुलिस शुहदा समेत 1,17,000 से ज़ायद ख़ानदानों को ईद पैकेज भी दिया गया, लेकिन हमने ये पॉलिसी अपनाई थी कि हमने तस्वीर अपलोड नहीं करनी, हमने उनका इज़्ज़त नफ्स मजरूह नहीं करनी। लेकिन अगर हमारे ही कोई लोग ऐसा काम कर रहे हैं तो उनको हर सूरत जवाब देना होगा कि वो पार्टी पॉलिसी से या हुकूमत की पॉलिसी से हट के कैसे कोई ऐसा कदम उठा सकते हैं, वो ऐसा काम कैसे कर सकती हैं। आप जानते हैं कि अगर हम पंजाब हुकूमत की बात करें तो पंजाब हुकूमत के बारे में कहा जाता है कि वो टिकटॉक की हुकूमत है और वहाँ सिर्फ वीडियोज़ बनाई जाती हैं और वहाँ पूरा मुकाबला है कि जी मरियम नवाज़ तो फिर मरियम नवाज़ है, उसके बाद फिर मरियम औरंगज़ेब है, उज़्मा बुखारी है, एक वो बट है और बाकी कि जी ये मुकाबला होता है कि टिकटॉक किसकी अच्छी बनी है। और आज का दिन क्या किया, वो सारी की सारी एक टिकटॉक, पहले हमारी जो वहाँ के हुकाम हैं उनकी जानिब से यही सारा कुछ नज़र आता था। तो फिर हमने देखा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से भी चंद एक लोग इन्हीं कामों पर शुरू हो गए, जो कि इंतहाई अफसोसनाक है। आप किसी को 100 रुपये देते हैं, आप 1000 रुपये देते हैं, जो तौफीक है आप देते हैं। आप तो रियासत के पैसों से देते हैं ना, आवाम के टैक्स के पैसों से देते हैं। तो आपको ज़ाती मशहूरी का किसने हक़ दिया है कि आप अपनी ज़ाती मशहूरी करें। आप किसी को 50 रुपये दे के भी अगर वीडियो बनवानी है और वो टिकटॉक पे लगानी है तो फिर तो इसका मतलब ये हुआ कि आप आवाम की खिदमत नहीं कर रहे। आवाम ने तो बड़े लाज, बड़े उम्मीदों से, बड़े मान से इमरान खान को वोट दिया है। अगर वो जेल में है और आपने इमरान खान का वोट लिया है तो आपको फिर हया भी करना होगा और इमरान खान के वोट के तकद्दुस का भी, अवाम के वोट के तकद्दुस का भी ख्याल रखना होगा। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो लापता अफराद कमीशन की कार्रवाई से मुतल्लिक है। बलूचिस्तान हुकूमत ने का रिपोर्ट पेश की है और तर्जमान बलूचिस्तान हुकूमत ने कहा है कि लापता अफराद केसेस के पास, कमीशन के पास केसेस की तादाद हज़ारों में नहीं है, कम केसेस हैं। तर्जमान बलूचिस्तान हुकूमत का कहना था कि लापता अफराद कमीशन की कार्रवाई के तहत मुतअद्दिद अफराद मंजर आम पर आए हैं। अब कमीशन काम जारी रखे हुए हर माह मुकर्रर तारीख पर इजलास होता है। तर्जमान ने कहा कि कमीशन के सामने ऐसे हक़ाइक़ भी आए जिनके तहत कुछ अफराद लापता नहीं थे। लापता अफराद के मसले को सियासी ज़िम्मेदारी के साथ हल करना तरजीहात में शामिल है। उन्होंने कहा कि कोई फैमिली समझती है कि उनका फ़र्द लापता है तो वो कमीशन से रब्ता कर सकती है। दहशतगर्दी की हालिया वाक़यात में ऐसे अफराद पाए गए जिनका नाम लापता अफराद की फहरिस्त में शामिल था। इन वाक़यात में मच्छ और गवादर के हालिया हमले भी शामिल हैं।
بلوچستان حکومت کے ترجمان نے کہا کہ بلاول لاپتہ افراد کے مسئلے کو بلوچستان اسمبلی کی پارلیمانی کمیٹی کے ذریعے حل کرنے کی تجویز دے چکے ہیں۔ بلاول کی تجویز پر بلوچستان اسمبلی میں اتفاق رائے کے لیے صوبائی حکومت لائحہ عمل بنا رہی ہے۔ صوبائی حکومت صدر آصف زرداری کے ویژن پر مفاہمت کی پالیسی کے تحت آگے بڑھ رہی ہے، کیونکہ وزیر اعلیٰ ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے، اور بدقسمتی دیکھیں اتنا سینسٹیو صوبہ ہے اور اس کی کابینہ ہی تشکیل نہیں دی جا سکی۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہاں حکومت ہی کوئی نہیں ہے، کیونکہ مصطفیٰ امپیکس کیس میں یہ کہا گیا تھا کہ اگر ڈیفینیشن ہو کہ حکومت کس کو کہتے ہیں تو حکومت سے مراد وزیر اعظم اور اس کی کابینہ ہے، اور صوبوں میں وزیر اعلیٰ اور اس کی کابینہ ہے۔ تو جب یہ حکومت ہے تو اس وقت بغیر حکومت کے یہ صوبہ چلایا جا رہا ہے، چونکہ وزیر اعلیٰ کے پاس ڈائریکٹ یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ کوئی ایسا فیصلہ لے۔ اب جب ان کے پاس اختیار نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی حکومت نہیں ہے، اور یہ کہا گیا تھا کہ عید کے بعد باقاعدہ طور پر حکومت سازی کا جو عمل ہے وہ مکمل کر لیا جائے گا اور حکومت سازی کر لی جائے گی۔ اور اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اتحادیوں میں بہت زیادہ اختلافات ہیں، اور نون لیگ بھی سیٹیں مانگ رہی ہے، باقی اتحادی بھی سیٹیں مانگ رہے ہیں، اور آصف زرداری کسی کو سیٹیں دینے کو تیار نہیں ہیں۔ وہ صوبے میں مخلوط حکومت نہیں چاہتے، جیسے سندھ میں انہوں نے اپنی حکومت بنائی ہوئی ہے۔ دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ ہے جی ججز کی تعیناتی سے متعلق۔ آپ جانتے ہیں کہ جو لاہور میں، اگر میں لاہور کی بات کروں تو 20 سے زائد سیٹیں ہیں جو خالی پڑی ہیں، میرے خیال میں تو 28 کے قریب سیٹیں ہیں جو خالی پڑی ہیں لاہور ہائی کورٹ میں۔ اب جب آپ کی ٹوٹل سیٹوں میں سے 2 درجن سیٹیں خالی پڑی ہوں تو یہ کتنے افسوس کی بات ہے، کتنا رش ہوگا کام کا، اور کس طریقے سے جو معزز ججز ہیں ان کے اوپر پریشر ہوگا کام کا، برڈن کا، اور وہ پھر بہتر انداز میں کیسز کو نہیں سن رہے، اور کیسز میں لمبی تاریخی ہوتی ہیں، چھوٹی چھوٹی اپیلیں وہ سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں ہوتی، اور جو ریمیڈی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، جو سزا ہے وہ دے دی جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر یہ اپیلیں ڈیسائیڈ ہوتی ہیں۔ اس وجہ سے یہ ایک معاملہ تھا، لیکن سندھ ہائی کورٹ میں یہ لاہور ہائی کورٹ کی حد تک تو ابھی معاملہ پینڈنگ ہے، اور ابھی نئے ججز کی تعیناتی نہیں ہو سکی، لیکن سندھ ہائی کورٹ میں 6 ایڈیشنل ججز مقرر کر دیے ہیں، اور صدر مملکت نے باقاعدہ اس کی منظوری دے دی ہے۔ سندھ ہائی کورٹ میں تعینات 6 ججز میں ایک خاتون بھی شامل ہے۔ تعینات ہونے والے ججز میں جسٹس امجد علی بھائیو، جسٹس ثنا اکرام منہاس، اور جواد اکبر سروانہ، جسٹس خادم حسین سمرو، جسٹس محمد عبد الرحمن اور جسٹس الباب علی ہکرو شامل ہیں۔ وزارت قانون و انصاف نے باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے۔ اب یہ ایڈیشنل ججز ہیں، ایڈیشنل ججز 1 سال کے لیے ہوتے ہیں، اس کے بعد اکثر تو ججز مستقل ہو جاتے ہیں، لیکن کچھ ججز کو ڈراپ بھی کر دیا جاتا ہے، جیسے لاہور ہائی کورٹ میں ماضی قریب میں جن ججز کو ان کی تقرری کو مستقل کیا گیا تھا، وہاں جسٹس شان گل جیسے جو ججز تھے ان کو ہٹا دیا گیا تھا، جو بعد میں پھر کچھ عرصہ ایڈوکیٹ جنرل پنجاب بھی رہے، اور پھر انہوں نے معذرت کر لی تھی نگران حکومت کے دور میں۔ دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ ہے جی چیف جسٹس کی تقرری۔ چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کی یہ تقرری کی گئی ہے۔ جسٹس اشتیاق ابراہیم کو قائم مقام چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تعینات کر دیا گیا ہے۔ صدر مملکت نے آصف زرداری نے جسٹس اشتیاق ابراہیم قائم مقام چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ تعینات کیا ہے۔ جسٹس اشتیاق ابراہیم 15 اپریل سے بطور چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ ذمہ داری سنبھالیں گے۔ جسٹس ابراہیم خان کی ریٹائرمنٹ سے پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کا عہدہ خالی ہو جائے گا۔ آپ جانتے ہیں کہ یہ بات خود بھی جج صاحب کی جانب سے کہی گئی تھی کہ میرے فیصلوں کی مجھے بھاری قیمت چکانی پڑی ہے، اور اس وقت جب پاکستان تحریک انصاف کا کوئی پرسان حال نہیں تھا، اس وقت بھی ہم نے دیکھا کہ جو جج صاحب ہیں پشاور ہائی کورٹ ہے اور پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں، وہ نہ صرف پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ضمانتیں دے رہے ہیں بلکہ ان کو پروٹیکشن بھی دے رہے تھے، اور پہلے دن آتے ہی انہوں نے ایک فیصلہ جاری کیا تھا اور سیشن ججز کو احکامات جاری کیے تھے کہ اگر کوئی ایک مقدمے میں گرفتار ہے اور اس کی ضمانت ہوگی تو وہ دوسرے مقدمے میں گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ پھر پاکستان تحریک انصاف کے ایسے رہنما بھی گرفتار ہوئے جن کو پھر انہوں نے واپس بلوا کے ان کی ہتھکڑیاں کھلوائیں، تو اس سے پھر پریشانی تو ہے، اور جس کا ذکر انہوں نے اپنے جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو لکھے کے خط میں بھی کیا ہے کہ مجھے اپنے میری جو حکومت ہے یا میری جو جاب ہے اس میں مجھے میرے فیصلوں کی وجہ سے بھاری نقصان اٹھانا پڑے، اور یہی وجہ ہے کہ ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان نہیں لے گئے۔
ان ایکسرسائز آف دی پاس کنفرڈ انڈر آرٹیکل، یہ آج 12 اپریل کا ہے، چھٹی کے روز کا ہے. Under Article 196 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan, the President of the Islamic Republic of Pakistan is pleased to appoint Mr. Justice Ishtiaq Ibrahim, Senior Peonage Judge of Peshawar High Court, Peshawar, as Acting Chief Justice of the said court, and with effect from the date of he makes oath of the office till the confirmation as regular Chief Justice by the Parliamentary جو کمیٹی ہے. تو انہوں نے کہا جی کہ جب 14 اپریل کو چیف جسٹس محمد ابراہیم خان صاحب اپنا عہدہ چھوڑ دیں گے تو 15 اپریل کو یہ اپنا حلف اٹھائیں گے. جو مستقل چیف جسٹس کی تعیناتی نہیں ہو جاتی تب تک یہ قائم مقام چیف جسٹس رہیں گے، چونکہ یہی سینئر ہیں. یا تو ان کو سپریم کورٹ لے جائیں گے، اور انتظار تھا چیف جسٹس محمد ابراہیم خان کے جانے کا، اور ان کے جانے کے بعد اب ان کو لے جائیں گے اور سپریم کورٹ، یا پھر ان کو مستقل چیف جسٹس تعینات کر دیا جائے گا. تو یہ باقاعدہ طور پر جو گورنمنٹ آف پاکستان منسٹری آف لا اینڈ جسٹس ہے اس کی جانب سے یہ جاری کر دیا گیا ہے، اور ان کے قائم مقام چیف جسٹس بننے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے پشاور ہائی کورٹ کے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ.